नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरत आल इमरान आयत नंबर 75। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वमिन अहलिल किताबी, और अहले किताब में से, मन जो इन अगर तामनहु आप ईमानत दें उसे, अमानती बनाए उसको। आमिना या अमनु, अमन होता है अमानती बनाना, और आमना युमिनु ईमान होता है ईमान लाना। रूट एक ही है। एक में आमना में खड़ी ज़बर है और दूसरी में छोटी ज़बर है, लेकिन माने में फ़र्क है। बिकिनतारिन, एक दिनार, देर माल का। इसकी तफसील आप पीछे पढ़ चुके हैं। किनतार की किसी चीज़ को पाइलअप करना और बुलंदी की तरफ जाना, यानी हर वो चीज़ जो इकट्ठी होकर ऊपर की तरफ जाए। कुछ चीज़ें होती हैं ज़्यादा होकर फैलने लगती हैं, वो चीज़ जो इकट्ठी होने के बाद ऊपर की तरफ जाए। जैसे आप पैसे जमा करें तो जो नोट होते हैं ना, उनको अगर आप तरतीब के साथ रखें तो तय लगती जाती है, पाइलअप होते जाते हैं, ऊपर की तरफ बढ़ते जाते हैं। तो जो ऊपर की तरफ बढ़ते हैं और जो बुलंदी की तरफ जाए और ज़्यादा भी हो तो उसको किनतार कहते हैं। वैसे तो वज़न में भी इसको 250 किलो के बराबर कहा जाता है। युद्दिही इलई का, वो अदा करेगा आपकी तरफ। अद्दी, अदा करने से। वमिनहुम, और उनमें से, मन जो इन अगर तामनहु तो अमानत दे उसको, बिदिनारिन, एक दिनार। दिनार जो होता है ना, वो सोने का सिक्का होता है। ला युद्दिही इलई का, नहीं अदा करेगा उसको तेरी तरफ। इल्ला, मगर, मा दुमता, जब तक तू रहे। दामा यदूमु से है दाम, दुआम उर्दू में भी आता है, दायमी का लफ्ज भी आता है। अलैहि, उस पर, कायमन, कायम खड़ा, सर पर खड़ा न रहे। जालिका, ये, बिअन्नहुम, इस वजह से कि वो, कालू, कहते हैं, लैसा, नहीं है, अलैना, हम पर, फिल उम्मीयीना, उम्मियों के बारे में। उम्मी कहते हैं अनपढ़ लोगों को। ये किसको कहते थे? अरबों को, जो लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। सबीलुन, कोई रास्ता, कोई जिम्मेदारी। व यकूलूना, और वो कहते हैं, अल्लाही, अल्लाह पर, अल-काज़िबा, झूठ, अल्लाह पर झूठ बांधना। वहुम यअलमून, हालांकि वो जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर। वमिन अहलिल किताबी, और अहले किताब में से बाज ऐसे हैं, मन इंता मनहु बिकिनतारी युद्दिही इलैक, कि अगर तू उनके पास ढेर माल भी अमानत में रखे तो वो तुमको वापस लौटा देंगे। वमिनहुम, और उनमें से, मन इंता मनहु बिदिनारिन ला युद्दिही, कि अगर उसके पास एक दिनार, एक डॉलर भी रखे तो वो वापस नहीं देंगे। अहले किताब सब बराबर नहीं है, उनमें कुछ बहुत अच्छे भी हैं और कुछ जो हैं वो खयानत भी करते हैं। अब ये अल्लाह का इंसाफ है कि जो अच्छे हैं वो अच्छे हैं, उनमें से कुछ बहुत अच्छे हैं। ऐसे अच्छे हैं कि अगर तुम ढेरों माल उनके पास अमानत के लिए रख दो, जब आओगे तो वो फौरन दे देंगे, वो वापस कर देंगे। और कुछ ऐसे हैं कि अगर उनको थोड़ी सी भी चीज़ दो तो वो वापस नहीं लौटाएंगे। तो ऐसे लोग हर जगह होते हैं, दीन में भी होते हैं, हर ख़ानदान में होते हैं, हर ग्रोह में होते हैं। इल्ला मा दुमता अलैहि काइमन, मगर ये कि तुम उसके सर पर सवार रहो, उसके सर पर खड़े रहो। ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों करते हैं कि वो एक दिनार वापस नहीं करते?
ذالک بانہم قالو، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ لیسا علینا فی الامیین سبیل، ہم پر امیوں کے بارے میں کوئی سوال نہیں ہوگا، یعنی جو امی ہیں ان کے بارے میں اللہ ہم سے پوچھے گا نہیں، ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ امی کس کو کہتے تھے؟ اہل عرب کو۔ ان پڑھ لوگ ہیں، بے وقوف لوگ ہیں، ہمیں آپس میں اچھا ہونا چاہیے، ایک دین کے ماننے والے ایک دوسرے کے ساتھ بلائی کریں، اور باہر کے لوگوں کی ہم پر کوئی ذمہ داری نہیں، چاہے ان کے ساتھ وہ اچھا سلوک کریں یا نہ کریں۔ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور جو وہ کہہ رہے ہیں بات اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں یہ حکم دیا ہے، اور وہ جانتے تھے، یہ بھی اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں۔ اللہ نے ایسا کوئی حکم نہیں دیا کہ صرف اپنے دین والوں کے ساتھ اچھا کرو اور باقی دین والوں کے ساتھ دھوکا کرو۔ اور آج کئی مسلمان بھی تو یہی کرتے ہیں نا، کسی نان مسلم کو یہ کہہ کر دھوکا دے گے کہ یہ کون سا مسلمان ہے، کسی کی چیز یہ کہہ کر اٹھا لی گئی کہ یہ کون سا مسلمان ہے، تو یہ کرنا جائز ہے؟ یہ کرنا جائز نہیں ہے، دین میں اس کی گنجائش نہیں ہے۔ اور اس کے بارے میں بعض روایات میں بھی آتا ہے کہ ایک عالم کے پاس کچھ لوگ آئے، کہا کہ ہم بعض اوقات میدان جنگ میں کچھ چیزیں گری پڑی دیکھتے ہیں، یعنی کوئی بکری کوئی مرغی گری پڑی ہے چیز، تو ہم اس کو لے لیتے ہیں۔ کہا کیا کرتے؟ کہا کہ ہم استعمال کرتے ہیں۔ کہا کیوں نہیں پوچھتے کہ کس کی ہے؟ کہا کہ وہ اس لیے کہ وہ ذمیوں کی ہے، نان مسلم کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہی تو قرآن میں فرمایا کہ یہ یہود کیا کیا کرتے تھے کہ وہ صرف اپنے لوگوں کے ساتھ فیر ہوتے تھے لیکن دوسرے لوگوں کے ساتھ زیادتی کرتے۔ کہا اس کی اجازت نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ چونکہ یہ کسی عیسائی کا مال ہے، کسی اہل کتاب کا مال ہے، لہذا اس کو لٹانے کی اجازت نہیں، یہ دین کی تعلیم نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ انسان دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک وہ ہوتے ہیں کہ جن کے ضمیر زندہ ہوتے ہیں، جو احساس ذمہ داری رکھتے ہیں اور اپنی ذمہ داریوں کو ادا بھی کرتے ہیں، دوسروں کے لیے وہی چاہتے ہیں جو وہ اپنے لیے چاہتے ہیں۔ اور دوسرے کون لوگ ہوتے ہیں؟ جو صرف اپنی خواہشات کو جانتے ہیں، صرف اپنے فائدے کی باتیں ان کو معلوم ہوتی ہیں، وہ ہر چیز میں یعنی کہ سوچ سمجھ کے کام کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں گے کہ ہمیں کیا مل رہا ہے، وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ کسی کا کیا نقصان ہو رہا ہے۔ یہ جو پہلی ذہنیت ہے نا، جس انسان کا غلام ذہنیت ہے، جب لوگوں کے اندر دین کی تعلیم نہیں رہتی، شعور نہیں رہتا، تو پھر امانت کا احساس بھی نہیں رہتا، پھر انسان جھوٹ اور دھوکے کے ساتھ کسی کی چیز کو اپنی بنانے لگتا ہے۔ مثلا یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کے گری پڑی چیز ہے تو دیکھنا چاہیے کہ آس پاس کی آبادی کن لوگوں کی ہے۔ اگر اسرائیلیوں کی ہے تو اعلان کرنا چاہیے کہ اگر غیر اسرائیلیوں کی تو بلا اعلان وہ چیز رکھ لینی چاہیے۔ وہ لیسا علینا فی الامیین سبیل، ہمارے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں کہ ان پڑھوں کو حقوق دیں، ان پڑھوں کے حقوقوں کا خیال رکھیں، ان کی چیزیں اگر ہمیں ملی یا امانت ملے تو ہم ان کو واپس لوٹائیں۔ کہتے ہیں کہ ہم پہ یہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے، تو حالانکہ وہ جانتے ہیں کہ اس چیز کی اجازت دین نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔